वाली ज़ैद लेकिन चीज़ी में ज़ैद मोहम्मद वालों इंसान मालूमात चीज़ें दुनिया में बदल वाली सरवर कायनात खातमुन नबिय्यीन अशरफुल मुरसलीन अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात नबूवत के रिसालत के खुदाए मरहूम ज़ैद पर कहा है इनकार ज़ैद करना ज़ैद हर पैगम्बर यहाँ पर यही जुड़े हज़रत मूसा इस बड़ी मौजज़े ख़ास हज़रत ईसा से ये वक़्त का पैसे चुप मशरूक़ कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जिनकी शरीअत को क़यामत तक मना मौजज़ों से क़यामत तक ऐसे पैगम्बर की मौजज़ों आने मेरी कुछ ज़मानों आने मेरी शिफ़ा अलाफ़े आने कुछ ज़मानों इल्म आने ज़मानों कुरान कुल्ला ये नसीब बुल्जुज पैगम्बर वही ज़मान है लेकिन पैगम्बर शरीअत को ख़त्म कर अम्मा हज़रत ईसा मसीह तो इंजील नाज़िल सुना इंजील खुदाई और रहमत में पैगम्बर साबित जो मौजज़ा गहवारी मुनतसब जो उसके सुबह चीज़ इन्नी खुदाई खुदाई जो मुझे चीज़ें जो उसके से वासनेत भी अतसनेत भी मुनुहां तो सिंधु को जो सोने हैं जब मौजज़े में तेरा हज़रत मरियम को में अल्लाह साम से को इफ्तिरा में नबी वजूद नामस खुदाई और लुई माशे कभी हमारे खुदाई और रहमत नहीं है जिस जोश के आगे को आता क्या किताब खलास इंजील नाज़िल है हाँ इंजील शुभ वहाँ शुभ सोचे कोई ना पैगम्बर सोचे आया में नाज़िल सोचे हवारियों को कोई का कोई से दो तालीम है ना यो बस दुख से यहाँ जावर करने इंजील चीज़ में तो जीते खैर इन्हीं वाना वातानी उजालनी नबी खुदा पे अमल कर हिदायत पे अल्लाह करार कर ये दिल का जो शगुई ने बसा यानी इंजील पैगम्बर पे मसीह इसने पे कुल्लिया गमाओं से ना छुट्टा वाला से मौजूदा का जो चीज़ है मौजूदा का जो ये चाहे कि तो यार जी साइंस दानों के लिए भी ना को वहाँ खारिज है कानून तबीयत बाहर महार में ये वही चीज़ को बोले एक वही चीज़ गामा को पैगम्बर को वो जालनी नबी हम किसी चीज़ मान चुप पूरा से अस्सलाम अलैकुम योम वलिद किसकी शक्ल से खुदा रहमत नामानी ना वो योम मुद वो योम मुक़तो आयरा ये हमारी शक्ल से लेकिन आप मगर रबी वालिदती हमारी ज़िंदगी में मात नहीं बस खिदमत से खर्च भी हमारी ये वाले जैसा तो चीज़ों के बाकी चीज़ें होती हैं तो यो बस दुख से यहूदी de popolsi sarda curiosa zitta enatu ya quel fame يعني تيك بونا خصوصا عليم شيئا تيك
سخرت الزين يعني مو بلد زعل الزين بس قالوا هو من زيت النار يا غني تو ما تبي هم ما يفهم شو بيشتغل قيامتك أنت معجزين مصدق أما إن شاء الله نازل معملة ولا نزال كان سوز يد أنا عندما قيامت الإنسان سيج دو من علاوة وارد سازم وقوم تسمع ماشي سلوات سلوات ويمشي في الأسواق بازار يدور بريده شو جالس زان جالس زوم شو سي چیزی نکردی نمایون آیه قابل değil kolay olmadan var ya peygamberin adıyla kabiliyet bekler istirahat تو پیامبر ما ضرورت شد و معجزه رو بگیریم تو اصلا جانی کار دعوت معجزه رو ببینیم موقع وانیت پیامبر میشه بس اهل اسلام کیا رسول میدان نامی متقین معجزات دون چیز بکن ما کتاب نامی داری شما نامی اجرا کرنے پیغمبر نے کوشش یہ قرآن آیے میں شق القمر زور الكبرى عظيم زور الكبرى زور الزمين متسلسلة شو اللي يعانى شيء هو يمكن هزارون كلمة دولة كبرى بيسموه دوهم ناموس کرده ابو جهل فلان یهودی گار ہے مساجد کے وقت جمسی خدا نے مشورہ سلام پیغمبر کا محمد چی معجزه ہے یهودی محمد کا سفلیات جم دندر مزر یعنی زمین زمین ممکن سیری محمد سیری دستاوردی دو که باکش فلان دو که الله تصدیق yani yoksa Allah şahı kurduğunu şahı subhanallah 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 هذا كان مشكلة كذا ونص زبان में भी आना रुका नहीं लेकिन देख हम कुछ भी नहीं समझते यानी कि वो ईमान ओ serious yani çok üzücü वरना यहूदी बिजनेस सुबुलियात तुरु सबने अलुयात की जो ऐसे बने जगह में मयम मुझे सो को पैगंबर ने इन से زمینی یکی بگه محمد سید حلقیات یا علویات چیزی یه مدر سید ہوئی مزید بنی ہے مشورہ صفحہ مسلم امامی صدوق قیادت و جہد یہاں شام سے میں خدا کو لڑا دو بين مزامات جانب خصبي يقصي يريد نفجر حتى ما
Hesapçı yaşa nefsemnâmena ili canla hatırlayın. Yani şeyi dedi. Umama gimana bak Peygamber ini nişani sarılarına doğmaya gitti. O da bir başarı bir sonuç gitti. Doğmaya gitti. Çiğ haiz etti. Çünkü de çok sıkı olduğu için tarih beyanları oldu. Zor gazı. Ayak çıkanla, ayak sokup koyuyor, ama bu Meksika. Bu Meksika hem de olsa Suudi Arabia'nın çoğu birlikçi nazırı da o toplumu ne yaptı? Bana şimdi bakarız, tabi çoğu tutum ben iyi gördüm, bu Meksika. Değerli ayak sokup dulu kan semua duluannya kalau lama di masjid saya masjid Hilal Zul dia ada yang Zul sen iste ayana ismini yang kolay var hujjat tamam di ayat şerif iktarabat as-sa'a kıyamet dimors होंगे उनके ऊपर का वो सदान जो एक 1400 साल से ज़्यादा से कयामत हो सकता है दुनिया इससे समझ दुनिया में जो दुनिया को लाखों साल तो अंदर से है मम्मी ने हजारों साल को जो तो फिर पिछले लाखों साल को कभी ना हजारों साल में और so masuk iqtarabat as-sa'a kıyamet muhayyid कर दिए दोनों चीज़ों से लाखों साल का एक दौलत से है उम्र साल को मम्मी ने हजारों साल 5000 10,000 साल लेकिन कयामत इल्म खुदाई من يصل بقدر اقتربت الساعة موسوس يا بيغمر كابو بيحسب سومي yang قيامت yang بيغمر جومينا ما يوم أنا جسوا موسو يا بيغمر كون نزلنا غير بويني وانشق القمر قمر جبل زول لبكرة مس وإن يروا آية معجزة پیغمبر کی خصوصا اپنی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کے معجزے ظاہر سمجھنا يقول چیزیں يعجز موسى على إنكار ويقول سعره يدل لسيد وين يبي يزيد صوته ورأي معجزة على مسير البتة زي كم نوشيكو عناد عقل ما تسمي بها إيه ربنا يعويكم صالح دون إيمان اللي هي معجزة فشق القمر وهي يقول إيمان كم والوجود يقول आमतौर पर इंसान जो दो है जुट मुका है ये रास्ते पार चुची का इंसान ने थोन दामन के जमा सो या बस ना पैगंबर का पसी yang mula agar jual esanis kesi lagi terminasi la ilaha illallah muhammad dinan rasulullah dinan si musulman baina maya musulman sama itu bab serius asal muslim khalq makhluq khuda إذن خدای پیام بگرد جس وقت جلد مبارک اللہ کی رسالت دی مستشارہ دی اشارہ لوگ یونی بچو ہے تو جو تو ہے تو ثم إذا ضمن اشهدوا الدس
有要多少呀？就是呀。你他妈你老一了，那是你说那问题这个的，养不了。那还不是下来不是的，你是不大一样的推动，做不要做，推上。当然，Islam जो ना अच्छा यहाँ से नहीं भी कुल से यहूदी से जो फलकिया जिसे कोई मैं जो बोल बदे तो ना तो इस्लाम क्यों अम्मा अबू जहल अबू सुफियान अबू लहब अबू बलह सहाबी जो पूरे संगीत से जितने जो कुबुर दिन को जो संगीत वो भी है लो नमस्ते जो मुतकब्बिर जो अच्छा जो ना Rabladiyim kanimler, nadını gitsene de. Rabladiyim gitsene ya. Rabbinin nam, ne de ama duvacı yapacak, duvacı sonra aşağıda anneka, yani Resulullah, Huday Resulü'nün davayından çünkü Rabladiyim. Ama şimdi Zülke'nin buraya yani anasını ne çalışan da yağmur bu, ne yapıyor? Bugün Zülke'nin ya çakar edemeyiz. Rabladiyim insan kalau ini hara jualan guru curi deh, pang di bina apa ini izet ini jualan deh, dulu mana boleh sih kita, mungkin itu. Walaupun Rabladiyim kan guna curi, amma deh Yusuf ciri bukan guna taslim kan, ini dia guna mazhar sahih, ciba ini dia kan, dia kamu jangan sahih ini kan, curi. Itu orang coba ya. Zaman Hazreti Musa'yı mucizondan da İdris'e söylüyor. Ula lahu kavlen leyyina. Ey Musa Harun aram bir beyan olacak. Olacak. Ses ne falan dedi. Doğrusu. Ne dedik ama o da ne ya içmiş. Bir şey de koyuyoruz. Ne lahmu. Ne çok da zam. İşliyor. Zam. Ya da zah. तस्लीम में से देनो वाले से साहिब का मसे जवाब हज़रत मूसा अलके असाक द कुरान वो यही है दे साहिब के सरदार मोसे अगर नया जो सीख लिया जाए वो सो नरियल ने आज ज़मीन من المقربين مين وزير من الدرجة العالمية محتاج فصحابة يوم إيد شغلة مهتم هذه شغلة كم هذا هزارو مش يستقرون Hazreti Musa Aleyhisselam dinam kuyuda olmaya yani dinam olmaz. Altul ma tuqum kine bu. فإذا حبالهم سيم يجمعون وبلتوا Musa bana soruyor. Obultu ya. Severiz. Kur'an-ı Kerim azimdir dedi. Değil hatırlar. Hazreti Musa'la la takhaf ya majlis ve alqi asabiraka asabkum asab dukkan lujuu azzaajun kumde tamam namada jahbada maya hindum ya buldum nama çıkmış çapmale Muhammed abdu ja müstahamet bir kısmına yazıyor ahlak bana bizim ne يسير يانجي معجزات يانجي فوقعت السحرة الساجدين صاحب سجدين ممكن صاحب القرآن قالوا ويا آمنا ويا إيمان موسى هارون إنكم لكبير فرعون يريد السردار وإذا نصحت المسلم لا شيء لنا हम जीवन में स्मिना इला रब्बिना लमुनक़लिबून पता आपको जो मुझे माना क्या मैं जीवन में इसमें खुदा को लगाया मैं ईमान का भी बोल सकता
وأيديكم وأرجلكم من خلاف أنا من درجة أقول كذا خلينا أقول يقبل خليك أقول كذا درجة أقول يقبل هاي إجازة الكتب بيها مندل شيء بالنفس والمزيد ده أنا من منام تو غافلة المزيد شو مزيد وخدا عسكر ليش تنظام से मकान की सारी को खुदा से चले भी सारी की बना मुमिन है वो बेकसार دوسا الدستور تشوف نسون بس إنه يو بس تجلس لما بس كون بتشوفون ده تو غفلة دي كل شيء مني كل مين هم نقول نجوا أول شيء بدنا سير هوني سير جبتو جبا كريه بني إسرائيل هم حضرت موسى سكيرة دكما شو مجرا بيشين nama cuma sih asli seperti orang bani Israel berlama. Mereka mungkin tahu dari yang ini macam mana dari yang ini orang Shiraz sosial, sengit sosial, semua macam dah ada orang sekolah. Waktu ke bahar dah lah, anak kami kesulitan berusaha. Kotoran ayat waktu ke bahar dah, anak doa untuk أنا جيك ديك عمال يقول وإنا لمدركون في قوله مثلا هذا طاقش أستعيش وإنا لمدركون فمن مسألة مسافة شيء جيك خدانا لنا يا بوي يتوجه في قوله بني إسرائيل الله تعالى ما عاد يا ترى كل ناس يركي قوله سامسون وياي كتريكا شو دكتور في الناس يقول لك نازل يوكي نعمل بوله ما تجون سي خلاص بوله يا آمنت بما آمن به بنو إسرائيل. بني إسرائيل من الخدا بما إيمانهم من الآن تيجي جب من الدين هو. إذا ما يجي يفضل قيامة تفكرين يشارك بالجزء اللي بيقولنا. نيجي كنار الآن كنا ما نوصل. كيف؟ تو يقول بدو إنكي تسبيح بهم كل بيت أما العناد بلا تستنبي زدا يا شيء سوق إيمان يعني أي كل شيء ولا شيء ده إيمان الشيء ده دنيا ناملا ماسك أنا تقول ولا مسافر ولا كابي عمر ناملا ده عمر باقي عمر ناملا تجارة ده ما تقول بار ما شوف لكن غابي الكمبيوتر إيمان وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا نش موجودات خمس دوسرة ولا نجيبه إنكار تسليم له ويقول جيبك خمس سعره مستمر يدو إكسجلا بدنا سعر بين كامل عايزه بين أنا اللي يجوي تسليم بعرف وأنا بيوبرني أقول معجزة شيء دون تشكو تمام مسلمان وماسي كل شيء شقة أمر إذا دو شيء سوق زده إيمان كمزور كلام بدي يبدو كي يهمني وحضرت موسى سيد أنا أصاب بسيط لما محمد كولدو يعني سينسي قانون نامه ياسي دنيا الدين كمان سورة بلاد تصوص تشوتار بلاد سخار كنا كذي كيف سينسي قانون يجوا يجوزه ده كوربي معجزة خالق الكائنات هم من بجاز بلاد بلاد من الزعل ويجيب اليمين قادر المطلق لا إيمان مظبوط بوسيله وانا في أمريكا في تاريخ بتشوفون مجزوم تشوفوا كمان فروديلانا ما يرد نبوتنا إمامتنا رسالتنا يجوعون من إيمان قلوب تسر مظبوط سونس يقين درجة من توفيق الأسباب آمين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب غيب المعنى ويقيمون الصلاة مما رزقناهم فالوالدان معه رمضان آخر أيامهم يا لسيد أيامهم ما يلا توبة إنابة استغفار
तज़किया दख्श की इबादत में राज़ में सलसल की जज्बा में बिल्कुल जिसमों या तो बस आईनी पर अज़म दे और सामने से हुकूक से आदाब कपूर ने हुकूक से दुनिया दसबरदारी के ये जुरान से ना दीना योनियत इंसान का नूना रोज़ा याद में तो भी से जज्बारे अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना खैर दुनिया वल आखिरह आमीन दुनिया वल आखिरह आमीन दुनिया वल आखिरह आमीन या अरहमर राहिमीन सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदिना मुहम्मद खुसूसन अतिकल खान हाज़िरीन कुनी साहिबीन कुनी हाज़िरीन कुनी ना हाज़िरीन खुसूसन कुनी को परवरदिगार की रहमत कुछ वाले आमीन तस्मीर रहमल्लाह अल